جان سہرا پولیس کی کامیاب کاروائی. گزشتہ روز بیدرہ انٹرچینج پر پولیس اہلکاروں پر فائرنگ کرنے والے دونوں قاتلوں اور ان کے ایک سہولت کار کو گرفتار کر لیا گیا. اسلحہ اور وقوع میں استعمال کی گئی گاڑی بھی پولیس نے قبضے میں کر لی. گرفتار ملزمان میں خالد اور نوید پسران، اسلام الدین ساکنہ نے پشاور، حال مان سہرا اور سہولت کار کیسر خورشید ولد خورشید ساکنہ بیدرہ شامل ہیں. گزشتہ روز بیدرہ انٹرچینج پر ملزمان نے چالان کے معاملے پر ہائی وے پولیس اہلکاران کے ساتھ پہلے ہاتھا پائی اور اس کے بعد فائرنگ کر کے سب انسپیکٹر عامر خان کو شہید، جبکہ کانسٹیبل نوید کو زخمی کر کے موقع سے فرار ہو گئے، جس کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آ گئی تھی، جس میں فائرنگ کے بعد ملزمان بھاگتے ہوئے نظر آتے ہیں. کل ہونے والے واقعے کے بعد شہید ہونے والے سب انسپیکٹر کی لاش کنگ عبداللہ ہسپتال مان سہرا پہنچائی گئی، جہاں ہزاروں کی تعداد میں شہری جمع ہو گئے اور واقعے کو افسوسناک قرار دیا. جبکہ پولیس کے اعلی افسران جن میں ڈی پی او مان سہرا شفیع اللہ خان گنڈا پور، ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر جاوید خان، ایس پی انویسٹیگیشن شیراز خان، ڈی ایس پی وحید تنولی، مختلف تھانوں کے ایس ایچ او، اسی طرح ٹریفک اسٹاف، ہائی وے اسٹاف اور شہید افیسر کے رشتے دار بڑی تعداد میں ہسپتال پہنچ گئے، جہاں پر ہر آنکھ اشکبار تھی. جبکہ زخمی اہلکاروں کو ایوب میڈیکل کمپلیکس شفٹ کر دیا گیا تھا. ہسپتال میں پوسٹ مارٹم کے بعد شہید افیسر عامر خان کی میت کو پولیس ٹریننگ سینٹر مانسہرا لے جایا گیا، جہاں پورے سرکاری اعزاز کے ساتھ نماز جنازہ پڑھایا گیا اور شہید کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا، جس میں تمام افسران نے شرکت کی. جس کے بعد شہید کی میت کو آبائی گاؤں اگی بیلیاں روانہ کیا گیا، جہاں شہید کی آج نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے. واقعے کے بعد ڈی پی او مانسہرا نے فوری طور پر جائے وقوع کا دورہ کیا اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے ہدایات بھی دی. جبکہ ملزمان کی گرفتاری کے بعد آج ڈی پی او مانسہرا شفیع اللہ گنڈا پور نے دیگر افسران کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ واقعے کے بعد آئی جی خیبر پختونخوا اختر حیات خان گنڈا پور نے فوری نوٹس لیا تھا اور فوری طور پر ملزمان کو گرفتار کرنے کی ہدایات جاری کی تھی. ڈی پی او مانسہرا شفیع اللہ گنڈا پور نے بتایا کہ ملزمان کی گرفتاری کے لیے ہم نے ضلع بھر میں ناکہ بندیاں کروانے کے ساتھ ساتھ دیگر ملحقہ ضلعوں کے افسران کے ساتھ رابطہ کر کے جگہ جگہ پولیس سے ناکہ بندیاں کروائی اور پولیس افسران کی ٹیمیں تشکیل دی اور انہیں ہدایت کی کہ ملزمان کو جلد از جلد ٹریس کر کے گرفتار کیا جائے. اس پر پولیس نے صرف چند ہی گھنٹوں میں نہ صرف دونوں ملزمان اور سہولت کاروں کو ٹریس کر کے گرفتار کیا، بلکہ ملزمان سے اسلحہ اور وقوع میں استعمال ہونے والی گاڑی بھی ریکور کر لی ہے. ان کا کہنا تھا کہ ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے اور ملزمان کو قانون کے مطابق سخت سے سخت سزا دلوائیں گے. اس موقع پر ڈی پی او مانسہرا شفیع اللہ خان گنڈا پور کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور نے شہید کے لیے فوری طور پر شہید پیکج کا اعلان بھی کر دیا ہے، جبکہ انہوں نے بتایا کہ ملزمان کو چند ہی گھنٹوں کے اندر گرفتار کرنے پر آر پی او ہزارہ طاہر ایوب خان نے پولیس کو شاباش دی ہے، جبکہ انسپیکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا اختر حیات خان گنڈا پور نے پولیس کے افسران اور جوانوں کے لیے تعریفی اسناد کا اعلان بھی کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو ویری مچ. آپ لوگ آئے، آپ نے عزت بخشی. انتہائی دلخراش واقعہ گزشتہ روز بیدرا انٹرچینج تھانہ ناری اڈا مانسہرا ٹریفک ہائی وے پولیس کے ساتھ پیش آیا، جب انہوں نے ایک سوزوکی مہران گاڑی کو روکا ٹریفک وائلیشن پہ، تو ان کی پہلے تکرار ہوئی دونوں ملزمان کے ساتھ. پھر دونوں ملزمان نے اپنے پسٹل نکال کے انتہائی بے دردی سے ہمارے جو ٹریفک ہائی وے کا عملہ تھا ان پہ فائر کیے، جس سے ہمارا ٹی او عامر وہ انتہائی شدید زخمی ہوا، ساتھ میں کانسٹیبل نوید زخمی ہوا اور دونوں ملزمان موقع سے فرار ہو گئے. اسپتال شفٹ کیا تو ہمارا ٹی او عامر جامع شہادت نوش کر گیا اور نوید کو ہم نے ایبٹ آباد ریفر کیا. دونوں ملزمان کو ٹریس کر کے مانسہرا پولیس نے باقی ایڈجسٹنٹ اضلاع کے ساتھ، باقی ایجنسیز کے ساتھ مل کر کوآرڈینیشن میں انتہائی کامیاب آپریشن کیا. آپ یقین مانیں، جب سے انسیڈنٹ ہوا میری پولیس نے ایک پلک بھی نہیں جھپکی، سینس آف رسپانسبلٹی شو کی اور انہوں نے بڑی محنت سے ود ان آرز گھنٹوں میں انہوں نے دونوں ملزمان مرکزی جو کلر تھے ان کو گرفتار کیا، ساتھ میں جو ان کا ایک سہولت کار تھا جس کا نام کیسر تھا. ملزمان جو ہے ہمارے خالد اور نوید، یہ اسلام الدین کے بیٹے ہیں، اصل پشاور کے، یہاں پہ مانسہرا میں بھی ان کی رہائش اور کاروبار ہے. تو ان کے سہولت کار کیسر سمیت وتھ ویپن آف فینس پسٹل وہ بھی ریکور کیا، ان کو سکسیزفلی اریسٹ کیا اور دونوں موٹر کارز جو ایک سہولت کار کی تھی اور جو وقوع میں تو دونوں استعمال ہوئی، دونوں موٹر کار بھی ریکور کی. تو ان شارٹ کہ ود ان آرز کامیاب آپریشن مانسہرا پولیس کا ان کوآرڈینیشن ود آل لا انفورسمنٹ ایجنسیز اینڈ ادر ایڈجسٹنٹ ڈسٹرکٹ، اور ان کے تعاون سے، کوآرڈینیشن سے، ٹیکنیکل سپورٹ، آپریشنل ڈیوٹیز، اس پہ کامیاب آپریشن کر کے دونوں ملزمان سہولت کار ود ویپن آف آفینس گرفتار، دونوں گاڑیاں ریکور، اور الحمدللہ اللہ نے کامیابی دی
مزید تفتیش جاری ہے. ٹیم کی ڈیوٹی کر رہے تھے ان کو ہم ایم ایم پی آئی کا اسٹاف بولتے ہیں جو ہمارے ڈی آئی جی ٹریفک کے انڈر ہوتے ہیں, ہائی وے ٹریفک ان کو بولتے ہیں, لیکن ڈیفینیٹلی ہے تو پولیس, چین آف کمانڈ کی ڈفرینٹ ہوتی ہے لیکن ہے تو پولیس. تو وہ ویدرا انٹرچینج پہ روٹین میں ڈیوٹی کر رہے تھے, جس طرح ایک گاڑی آتی ہے اور اس نے ٹریفک وائلیشن کی تو اس کو انہوں نے روکا, تو اس کو انہوں نے ٹریفک چالان دیا, تو وہ اس پہ ان کی تکرار ہوئی اینڈ ایکیوزڈ ور ڈینائیڈ ٹو پے دا چالان. تو وہ تکرار جو ہے نا بعد میں وہ انسیڈنٹ پہ بدل گئی, انہوں نے اپنے پسٹل نکال کے انتہائی بے رحمی بے دردی سے ہمارے ایک بڑے جانباز ٹریفک جو ٹکٹنگ آفیسر تھا عامر, بڑا خوبرو اور بڑا اچھی ڈیوٹی کرنے والا, اس کو انتہائی بے دردی سے انہوں نے فائر کر کے شہید کر دیا اور ہمارا ایک کانسٹیبل نوید زخمی ہوا. تو الحمدللہ کامیاب آپریشن کے نتیجے میں دونوں ملزمان سہولت کار سمیت گرفتار, ویپن آف اوفینس ریکور, دونوں گاڑیاں وہ بھی ہم نے ریکور کر. اور ملزمان جو تھے دونوں, ان کا نام خالد نوید, یہ اسلام الدین کے بیٹے ہیں اور اصل میں یہ لنڈی ارباب پشاور کے ہیں, محمد خلیل محمد. پھر انہوں نے ادھر مانسیرا میں انہوں نے شادی کی اس خالد نے, اور یہاں پہ وفا چوک میں اس کے اسلحے کا کاروبار تھا, اسلحے کی دکان تھی اس کی. اور ان کا سابقہ میں نے تھانہ بھانا باڑی پر لگتا ہے لنڈی ارباب کو, ادھر سے میں نے ان کی ایف آئی آر اپڈیٹ کی ہے, جس میں اس کا والد اور اس کا ایک بھائی شوکت, یہ چار بھائی ہیں جو کہ مرڈر کے کیس میں پلیم ڈیفینڈر ہیں, مجرم اشتہاری ہیں. تو یہ قتل پہلے سے بھی یہ ان کے خاندان میں قاتل رہے ہیں اور مجرمان اشتہاری ہیں, تو یہ ان کی نیچر بھی تھی. ایف آئی آر بھی اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں, اس میں ان کا بھائی جو ہے, یہ چار بھائی ہیں, بھائی اور والد. سر یہ سہولت کار جو ہے وہ کس جگہ کے, ادھر کی سہولت کار جو ہے وہ کیسر نامی شخص ہے بیدرا, انہوں نے جیسے واقعہ کیا تو اس کے پاس گئے, پھر گاڑی چینج کی انہوں نے, اس کی گاڑی میں بیٹھ کے پھر انہوں نے فرار ہونے کی کوشش کی. وہ ان کو سہولت دیتا رہا, تو میں نے جیسے کہا وی آر ریلی تھینکفل ٹو آل لا انفورسمنٹ ایجنسیز, ہم نے ایک پلک بھی نہیں جھپکی اور ہم نے دعا مانگی تھی کہ ہمارے شہید ٹریفک آفیسر جو ہے اور ہمارا زخمی جو ہے اس کا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے نتیجے تک پہنچائے گا. تو انتہائی جافشانی سے آئی ایم پراؤڈ ٹو بی دا کمانڈر آف بریو اینڈ بریلینٹ مانسیرا پولیس. مجھے اپنی ساری ٹیم پہ, یہ کریڈٹ صرف میرا نہیں ہے, میرے ایک سپاہی سے لے کے جس شعبے کے افسر نے بھی اس میں میرے ساتھ, اس نے آپریشن میں ٹیکنیکل سپورٹ میں آل لا انفورسمنٹ ادر ایجنسیز جو ہیں انہوں نے جو مجھے ٹیکنیکل سپورٹ فراہم کی, اور لمحہ بہ لمحہ وہ مجھے دیکھے رہے.